अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम में एसपीएस के साथ हाजिर खिदमत थे। वफाकी आईनी अदालत, मुल्क की बड़ी आईनी अदालत, एक ट्वीट किया है ज़रा, चलें हुआ क्या ज़रा वो भी गुफ्तगू करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही अहम समातें रही मेरी, और बहुत कोशिश की है कि चीज़ों को, आज बहुत मसरूफ़ दिन गुजरा है, और मतियुल्लाह जान के बारे में क्या हुआ वो गुफ्तगू करेंगे। और हमारे दोस्त हैं नईम अशरफ भट्ट साहब, और वो एक्सक्लूसिव स्टोरी लेकर आए हैं। अच्छा, मैंने उस पर ट्वीट किया, मैंने हो सके तो मेरी टीम बैकग्राउंड पे वो चला देगी, पहले उसी पे बात कर लेते हैं। मैंने कहा नवाज शरीफ से चंद रोज़ कबल जाती उम्रा में अहम शख्सियत ने मुलाकात की, और लीगी ज़राए के मुताबिक मुलाकात में मुल्क को दरपेश चैलेंजेस पर मुस्बत बातचीत हुई, जबकि चंद रहनुमाओं की राव में हुकूमत की कारकर्दगी की बेहतरी की बात हुई। चल हुकूमत फारग है ना, तबाही और बर्बादी है 3.5-4 साल में, कोई एक चीज़ ऐसी बता दें जो शौक कर रही हो कि आप आगे बढ़ें। नहीं बढ़े आगे भाई, यानी मेरा यहाँ तक ख्याल है 3.5-4 साल में इतनी करप्शन और इतने हालात बुरे इससे पहले नहीं रहे हैं। कोई इदारा सुनने के लिए तैयार नहीं, जो दिल कर रहा है मुझे बता दें, कोई पकड़ा हो आपने। और जब वो बड़ा बताया जी ख्वाजा आसिफ का, पता नहीं वो बंदा अफसर पकड़ लिया तो ये पैसे तो वो पैसे, वो किधर है भाई, वो किधर है? बताएं ना कौम को सच, ना सच बताया करें कौम को। जब सच बताएंगे तो चीज़ें भी सारी सामने आएगी। लेकिन ये इस तरह की दाल उठी नहीं आए चलने वाली। 12वां खिलाड़ी या बहादुर शाह जफर बेचारा क्या करेगा यार। और जो वो लहर या जो भी ऐसी मजाकन कहता हो तुम, लाहौर हेरिटेज रिवाइवल अथॉरिटी, यानी वो अपने हल्के में बैठ के हल्के की सियासत कर रहे हैं। क्या ताल्लुक आपका ताल्लुक क्या इस बात से कि आप विरसा बचाने लगे हैं? कोई विरसा बता दें, क्या विरसा बहाल किया है जी आपने? कोई बता दें। अभी आप वो अपने फातिमा मेडिकल कॉलेज है चूना मंडी में, वो आप चूना लगाने लगे हैं उसका। जी चूना लगाने लगे हैं वहाँ आप कोई अपना होटल खड़ा करने का रहा। चैलेंज करूंगा मैं उसको, याद रखिएगा। आई हैव टेकन दैट मैटर वेरी सीरियसली, और इसको मैं हर फेस पे हर जगह मैं लेकर आऊंगा। मैं खामोशी से नहीं बैठूंगा कि जुल्म और ज्यादती आप लोगों का काम है जो आप करते आ रहे हैं। मैं नवाज शरीफ साहब हकायक पे आए, ये 12वें खिलाड़ी से बाहर निकलें, कौम के साथ खड़े हो आके, कौम को फेस करें आप। बाकी ये जो कहानियां तोता मैंने कि हाँ जी आपको यानी बताए, इस तरह के ट्वीट शूट चलते रहते हैं कि ऐसे आप हो गए, बहुत आम है। अगर इतने आम होते तो ये जो मुल्क में हो रहा आप होने देते। अगर आपको जमहूरियत से प्यार होता तो आप होने देते, ये 11 का जहाज लेने देते। और जो करप्शन चल रही है उसको रोक तो सही ना, कहीं नजर तो आता ना कि आपका किरदार क्या है। अच्छा, आपका किरदार क्या है वो मैं क्या बताऊं, वो आप लोगों को तो नजर ही आ गया इनका किरदार क्या है। अब वाकई आईनी अदालत ने इमरान खान की रिहाई के लिए जो मुबीना फोर्स बनाने की बयान पर सख्त नोटिस, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को किसी भी गैर कानूनी और गैर आईनी इक़दाम से बाज रखने का हुक्म दे दिया। और इस मामले पर वज़ीर आला वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए 10 दिन के अंदर जवाब तलब कर लिया। इस सियासी ओहो क्या हो गया, आइन की तशरीह हो रही है ना ये, कि अगर कोई बयान दे दिया ये आइन की तशरीह है। क्या है ये? आइन की तशरीह है। और चीफ जस्टिस हाजी अमीनुद्दीन खान साहब ने सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की, वाज़ेह किया कि किसी सज़ाशुदा शख्स के लिए इस नौइयत की फोर्स का क़याम जो है ना काबिल कबूल नहीं। अब जो सवाल बड़ा अहम उठाया जा रहा है कि किस बुनियाद पर वफाकी आईनी अदालत के क़याम को ज़रूरी करार दिया गया था, यानी सुप्रीम कोर्ट की मुबीना सियासी मामलों में मुदाखलत। अब वही अदालत खुद मुतनाज़ा फैसलों के ज़रिए एक फ़रीक को अमली तौर पर मैदान से बाहर कर रही है। और नाक़दीन के मुताबिक ये सूरत हाल इंसाफ के निज़ाम पर नए सवाल खड़े कर रहे हैं। तो इसमें मैंने एक ट्वीट किया था, और मैंने बड़ा वाज़ेह तौर पर मैंने रखा सामने। चले मैं आपके सामने मैं ये भी रख देता हूँ। आईनी अदालत बना दी, मगर सवाल ये है कि आइन मजबूत हुआ और सिर्फ इख्तियारात की नई तकसीम हो गई? क्या ये अदालत कौम अवामी वाकई अवाम के बुनियादी हकूक़ के मुहाफ़िज़ बनेगी, या सिर्फ सियासी मुकदमात का नया फोरम? नैब अपीलें भी वही सुनेगी, सियासत भी वही देखें, तो फिर क्या इनकी असल तशरीह कहाँ होगी? जुडिशल एक्टिविज्म के बड़े दावे तो सुने, मगर अवामी मुआफ़त में कोई वाज़ेह और मुस्तकिल सिमत नज़र नहीं आई। अगर इंसाफ नज़र आए तो इदारे बनाने का फ़ायदा क्या? वफाकी आईनी अदालत की तश्कील पर ये बहुत अहम सवाल उठा। लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत है, आपको पता है। पतंग पाबंदी के बावजूद पतंगबाजी के मामलों पर और फौजदारी मुकदमा के इंदराज से मुतालिक दरख्वास्त,
سنگینی کو دیکھتے ہوئے ڈپٹی کمشنر لاہور اور ایس پی آپریشن کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا. جسٹس ملک اویس خالد صاحب کا ابھی تک کتنے مقدمے درج ہوئے, کتنوں کو سزائیں ہوئی. جو ٹوائن سوئنگ آپ نے دھاتی ڈور جو برآمد کیا وہ کہاں پڑ گیا, ہمیں تو نظر نہیں آ رہی, کہیں بیچ بوجھ دی ہے ساری باتوں کو. 17 موات ہوئی ہیں اور جتنے زخمی ہوئی ہیں ان زخمیوں کی تفصیلات آئیں تو کیا کیا آپ نے, صحیح ڈیٹا تو لے کے آئے نا ساتھ. پھر میں نے یہ بھی کہا کہ جناب اشتہار وغیرہ جو پیسے خرچ کیے ہیں سرکاری طور پر وہ تفصیلات, یہ بہرحال عدالت نے کہا کہ اس پر ہی اگلی ڈیٹ پہ دیکھیں گے, اور یہ جتنی بھی ہیں اور یہ ساری باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ذرا سامنے تو آئیں. یہ وہ معاملات ہے جو میں اٹھاتا رہتا ہوں. اور صحیح ہے نا جی, یہ بڑی واضح طور پر ہے کہ آئین کے تحت شہریوں کی جان و مال کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے. اب غیر قانونی پتنگ بازی کرنے جس میں سہولت فراہم کرنے والا سخت فوجداری کارروائی کی جائے. اور بسنت کی روک تھام کے حوالے سے میں نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے. دوسرا بڑا اہم معاملہ جو میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ تنازع کمیٹیاں, گریویس ریڈیسل کمیٹیاں یا گریویس ریڈیسل کمشنر جو ہے یہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں. یہ ایک بڑا اہم سوال میں نے اٹھایا ہے, بہت ہی اہم سوال ہے کہ ہیں کیا یہ, کیا ہر محکمے کے اندر بنا دیا بیٹھ کے کہ عدالت کے لیے فورم ہونا چاہیے. میں نے کہا بتائیں تو صحیح اس کا حل کیا ہوا ہے, ذرا یہ تو بتائیں نا کہ کیا کیا ہے آپ نے ابھی تک. اس گریویس ریڈیسل کمیٹی نے کیا بڑا تیر مارا ہے, کتنے فیصلے کیے ہیں گریویس ریڈیسل کمیٹیوں نے, کتنے دنوں میں کی ہیں. اگر میرا چیف سیکرٹری اور سیکرٹری کے اگینسٹ ہے تو وہ کیا اس کا ایک اپنا ڈپٹی سیکرٹری یا ڈپٹی کمشنر یہ لینے وہ فیصلہ کر سکے گا اپنے بڑے افسر کا. یہ بھی کہ نام سے انوملی ہے. یعنی آپ اور ہم عدالتوں میں آتے ہیں انصاف کے فراہمی کے لیے, آپ دھکے دے کے وہاں بھیج دیں ان کو. صحیح ہے نا جی. سلمہ فوزیہ کی طرف سے یہ ہے اور بغیر کسی قانونی جواز کے تشکیل دیا جو آئین اور قانونی تقاضوں کے منافی ہے. اور یہ کمیٹیاں طویل عرصے سے قائم ہونے کے باوجود مؤثر کردار ادا کرنے میں ناکام رہی ہیں اور عرصہ دراز سے التوا ہے, سائلین کو انصاف کی فراہمی ہے مشکل ہے. یہ وہ ساری باتیں ہیں جو میں نے سارا. دوسرا ایک اہم معاملہ میں بھول گیا, لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس جسٹس علی نیلم کے سامنے عمارتوں میں آگ لگنے کے واقعات اور ان کے ذمہ داروں کو تعین سے متعلق درخواست ہے. 10 دن کا ٹائم دے, جواب کسی نے فائل نہیں کیا آج, اور سخت برہمی کا اظہار بھی کیا. اور نہایت اہم اور حساس معاملہ ہے جس میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی کہ کیا تمام سارے سوئے ہوئے ہیں کہ بغیر تیاری کے عدالت میں پیش ہوئے, اور کیا اس بارے میں عملی اقدامات کیا کیے ہوئے ہیں. اور تفصیلی رپورٹ داخل کی ہے, 10 دن کے اندر کا ٹائم دیا ہے اور ڈیٹ بھی کوئی یوزر قابل قبول نہیں جائے گا, اور ورنہ اداروں کے سربراہ جو ہے نا وہ ذاتی حیثیتوں میں طلب کیا جائے گا. اور عدالت کے ساتھ کسی طرح کا بھی جو ہے نا نامناسب رویہ برداشت نہیں ہوگا. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ادارے سے پیش ہوئے اور کہ جب تک ڈپٹی جنرل نے کہا کہ جب تک اٹارنی جنرل کی جانب سے باقاعدہ نامزدگی نہ وہ نہ پیش ہو سکتے ہیں اور نہ ہی جواب جمع کرا سکتے ہیں. اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اور نمائندہ یا خود پیش ہوں. میں نے بتایا کہ بلڈنگ کوڈ اور فائر سیفٹی پر عمل درآمد نہیں ہو رہا اور بڑی تعداد میں عمارتیں خطرناک حالت میں ہیں, ریسکیو سروس کے وسائل ناکافی ہیں اور جدید فائر فائٹنگ سسٹم کا. میں یہ بھی بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ان سارا کا آڈٹ کرانے کی بات ہے, ایک کنسالیڈیٹڈ ایفرٹ اور ان کے سارے معاملات کو بیٹھ کر سامنے رکھ سکے تو بہتری ہو جائے. اور پھر آگے اسٹیٹ ڈاکس کے حوالے سے بڑا معاملہ بڑا اہم ہے, اس میں سب لوگوں سے بیٹھنے کا کہا ہے, آئیں بیٹھ کر دیکھیں کہ ہم اس مسئلے کا حل کیسے نکال سکتے ہیں. اور میں نے ان کو دعوت دی ہے سب کو آئیں ہمارے ساتھ آ کر بیٹھیں کہ ہم اس کو کس طرح سے بہتر طریقے سے لے کر چل سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. ٹھیک ہے ہمارے یہاں کچھ این جی اوز کے حوالے سے ہم بھی بھائی ساتھ ہیں ان کے, لیکن یہ تو نہیں ہے کہ سڑکوں پہ ان کو پھرنے دیا جائے, کھا جائیں کسی کو مار دیں اس کو, اس طرح کی بات کی اجازت تو نہیں دی جانی چاہیے. اور سپریم کورٹ میں صحافی مطیع اللہ جان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات ختم کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی اور انہوں نے کہا جی سارے دہشت گردی کی عدالت میں چلان جمع ہو چکا ہے اور اگلے فرد جرم بھی عائد کی جانی ہے. اور عدالت سے استدعا کی کہ ٹرائل کورٹ کی کارروائی کو روکا جائے. ایک سیاسی جماعت کے احتجاج کی رپورٹنگ کرنے کے لیے بنایا گیا. ججز نے مختلف نواب پر سوالات اٹھائے جس سے نعیم اختر اوان نے کہا کہ اگر فرد جرم عائد بھی ہو جائے تو اسے واپس لیا جا سکتا ہے اور چارج فریم نہ ہونا کوئی حتمی مرحلہ تو نہیں ہے. جس سے مسرت لانی نے منشیات کے مقدمے کے حوالے سے کہا کہ جس پر وکیل نے بتایا کہ فرانسک رپورٹ کے بعد مطیع اللہ جان پر منشیات برآمدگی کا الزام ختم ہو چکا ہے. حالانکہ دیگر پہلوؤں پر بھی گفتگو ہوئی. جسٹس نعیم اختر اوان نے استفسار کیا کہ ہائی کورٹ میں یہ کیس دوبارہ کیوں مقرر نہیں. اس پر وکیل نے جواب دیا کہ 23 فروری کے بعد کیس کو دوبارہ فکس نہیں کیا گیا. ججز نے یہ بھی پوچھا کیا مطیع اللہ جان کو بینچ پر کوئی اعتراض ہے اور انہوں نے کہا یہ نہیں, اعتماد کا اظہار کیا اور پراسیکیوشن کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اگلے روز تک اگلے جواب طلب کر لیا اور نئے چلان سے متعلق بھی رپورٹ مانگ لی.
اب اگلے دن تک ملتوی کر دی گئی ہے، اور اس کی سماعت جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی ہے۔ یہ سارے معاملات آپ کے سامنے رکھ دیے، آپ جانیں، آپ کا کام جانیں۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔